مسعود اظہر معاملے پر چین کے دو ٹوک موقف پر بھارت منت سماجت پر اتر آیا. بھارتی وزیراعظم نریندر مودی کانفرنس میں چینی صدر سے ملنے پہنچے اور خوب جی حضوری کے ساتھ ساتھ معافی تلافی بھی کی, لیکن چینی صدر نے انہیں صرف صبر کی تلقین کی. گوا میں برکس اجلاس پر چینی صدر پہنچے تو مودی جی بھی ان کی خدمت میں فوراً حاضر ہوئے. بند دروازوں میں ان سرگوشیوں کی خبر دینے والے بتاتے ہیں کہ مودی نے چینی صدر کی خوب جی حضوری کی, معافی مانگی اور منت سماجت بھی کی. مودی نے چینی صدر سے ہاتھ جوڑ کر کہا کہ اس کے بھگوان کا واسطہ لے لے اور این ایس سی پر غور کریں. مودی کے خاص مشیر بھارتی وزارت خارجہ کے ترجمان نے اس ملاقات کی کہانی کچھ اور ہی سنائی. وکاس سوارب نے کہا کہ بھارت اور چین میں دہشت گردی کے خلاف مشترکہ اقدامات پر اتفاق ہوا. وکاس سوارب نے یہ بھی کہا کہ چینی حکام نے این ایس سی پر جلد دوبارہ مذاکرات ہونے کا بتایا ہے. اندر کا اصل منظر نامہ بیان کرنے والے کہتے ہیں کہ چینی صدر نے مودی کی مکاری کو جان لیا اور صبر کرنے کی تلقین کی.